दूसरी ड्रीम क्योंकि दांत टूट जाते हैं। नाउ यू हैव टू बी केयरफुल अबाउट योर हेल्थ। दांत का ताल्लुक नहीं है, पर हेल्थ, और अगर आप बिजनेस कर रही हैं या कोई कारोबार में आप हैं तो आपको फाइनेंशियल लॉस का खतरा हो सकता है। ठीक है, चलिए जी, आपको डॉक्टर मोइज ने बता दिया कि आप क्या करें, और प्लीज आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, क्योंकि आपकी हेल्थ आपके लिए तो जरूरी है, हमारे लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे साथ एक कॉलर है मोहम्मद सलीम साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी, कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। जी कहिए डॉक्टर बात करिए। जी कहिए, डॉक्टर साहब इधर ही। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब। वालेकुम डॉक्टर, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर, शुक्र। फरमाइए, क्या खिदमत कर सकते हैं हम आपकी? मेरी बेटी डॉक्टर से 4 साल से 5 साल की शादी की थी मैंने उसकी ना। शादी नहीं हुई बेटी की आपकी बेटी 4-5 साल से शादी नहीं हुई है? ठीक है, शादी की मैंने उसकी शादी कर ली। ठीक है ठीक है। ससुराल में वो डिप्रेशन का शिकार है। घर में सास से नंदों से बात करती है, खौफजदा रहती है, अपने कमरे में कैद रहती है, कमरे से बाहर नहीं निकलती है। ठीक है। उसकी नंदे वगैरह है, वो भी ज्यादा बहरहाल वो अपनी उसकी 4 नंदे हैं, मतलब जवान है, वो अकेली में उनका मुकाबला नहीं कर पा रही है। वो बस उसको कुछ बात बोला, वो नहीं बस कुछ भी नहीं, खामोश है वो अपने आप को, बस उसी सलाई में ठीक करता अपने। ठीक। इससे पहले भी उसको किसी शादी से पहले उसको दिखाया था किसी साइकाट्रिस्ट। अच्छा, क्या डायग्नोज क्या था साइकाट्रिस्ट ने? बस वो शादी से पहले ऐसे बस वो गुमसुम रहती थी, कोई बात नहीं करती थी, ऐसे बस मैं ये हो गया। अच्छा, उसने कुछ उसको मेडिसिन देते रहे। हाँ, फिर शादी शादी बाद की कुछ दिनों तक मुलायम मिल रही, फिर बाद में फिर उसकी वही वैसे ही बस गुमसुम रहने लगी। अच्छा, अभी किसी माहिर नफ्सियात को साइकाट्रिस्ट को दिखा रहे हैं आप? अभी नहीं दिखाया, अब तो बहरहाल वो कुछ बहरहाल चाहिए, लेकिन वो बस वो जो घर में है ना उसकी सास वगैरह, उसके जो नंदे हैं, जी उनसे बस बात नहीं करना चाहते, उसके घर में ऐसा है कि बस वो उसकी जैसे कोई जासूसी करते। चले थैंक यू सो मच, हम आपकी कॉल का जवाब देते हैं, बट आई वुड रेकमेंड कि या तो आप या तो आपकी बेटी कोई भी डॉक्टर मोइज को ईमेल कर दें या कॉल करके कांटेक्ट करके मिलने, क्योंकि ये एक ऐसी बात है जो इस तरह डिस्कस नहीं हो पा सकती, क्योंकि डिप्रेशन के अंदर बहुत सारे और फैक्टर्स इंक्लूड होते हैं। फैक्टर्स है, और बस सिर्फ ये एडवाइस है कि इनका हस्बैंड जो है ना, बेसिकली हस्बैंड्स की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि अगर वो देखे कि मेरी वाइफ चुपचाप हो गई है या रंजीदा है या उदास है, तो ही मस्ट डू समथिंग, फाइंड आउट कि क्या रीजन है। और मर्द बहुत बड़ा सहारा होता है। देखिए, औरत अपना सब कुछ छोड़ के आती है उस मर्द के लिए, तो हस्बैंड्स को एक स्पेशल एफर्ट करनी पड़ेगी कि जहां वाइफ अनकंफर्टेबल है वो फाइंड आउट करे कि मेरी फैमिली की वजह से तो नहीं है, फैमिली की वजह से तो नहीं है। चलिए जी, डॉक्टर मोइज ने जिस तरह बताया कि आपकी बेटी के जो हस्बैंड है उनको एक एक्शन लेना पड़ेगा, कि उनको सिर्फ इतना मालूम करना पड़ेगा आखिर माजरा क्या है, क्या इशू है कि मेरी वाइफ जो है वो अपने आप को रूम में बंद करके बैठी है, और मुकाबला वो किस चीज का नहीं कर पा रही है। क्या वो अपनी बात को कम्युनिकेट नहीं कर पा रही है, क्या वो अपने ख्यालात को जाहिर नहीं कर पा रही है, क्या वो जेलिंग नहीं कर पा रही है। तो ये चीज अगर वो आपके जो दामाद है वो अपनी बेटी की, आपकी जो उनकी वाइफ है उनकी अगर ये मालूम करने में अपनी वाइफ की हेल्प करें, तो आई एम श्योर दैट शी विल कम आउट ऑफ डिप्रेशन, बिकॉज डिप्रेशन से बाहर आने के लिए भी एनवायरनमेंट का बहुत ज्यादा हाथ होता है, और एनवायरनमेंट अगर आपका सही ना हो तो कोई मेडिसिन, कोई थेरेपी आपको उस कैफियत से पूरी तरह बाहर नहीं निकाल सकती। एनवायरनमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड हमारे साथ एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन सा, आप कहाँ से? मैं राना शौकत बात कर रहा हूँ जी राना शौकत साहब, कैसे हैं आप? जी शुक्र है अल्लाह का। जी कहिए। जी मुझे सर से बात कर। जी कहिए राना साहब, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक ठाक? जी शुक्र है अल्लाह का। सर वो मैं आपका शागिर्द हूँ। अच्छा। जी मैंने आपसे रेकी भी सीखी है, 4 डायमेंशन। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा। सर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि तकरीबन 8 साल की उम्र से ना 55 साल की उम्र तक मेरी उम्र बड़ी ट्रेजेडी में गुजरी है। अच्छा, ठीक है। तो एक मतलब मैं आगे बढ़ने के लिए ना मैं कोशिश करता हूँ, लेकिन मेरा हौसला नहीं बढ़ता। मैं समझ गया आपकी बात, ठीक है। ठीक है। अभी आप राना साहब, अभी आप क्या कर रहे हैं? कोई रिटायर्ड हैं, जॉब कर रहे हैं, बिजनेस? सर मैं वो टैक्सी चलाता हूँ। अच्छा, ठीक है। ठीक है, चले जी, हम आपकी राना साहब शुक्रिया बहुत बहुत आपकी कॉल का, और आपकी 47 इयर्स की सफरिंग है उसको हम डिस्कस करेंगे। हमारे व्यूअर्स की कुछ सेकंड्स की सफरिंग के बाद हम जा रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, जल्दी से वापस आते हैं। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिएगा डॉक्टर मोइज लॉन्च। वेलकम बैक नाजरीन। और देखा, मैंने कहा था ना 2 मिनट की सफरिंग आपकी खत्म हुई, लेकिन हम जो हमारे राना शौकत साहब है वो पहले उनकी बात 47 ईयर्स से मैं सफर कर रहा हूँ। एक चीज तो इट इज, अच्छा वैसे बता दो, इट वाज नॉट अ जोक। आई अंडरस्टैंड का 47 ईयर्स से जो सफर कर रहे हैं, विच इज अ वेरी लॉन्ग पीरियड, यू नो।
پہلی چیز یہ رانا صاحب لفظ سفرنگ کو چینج کر دیں. ٹھیک ہے. اسٹرگل کہہ دیں, ایفرٹ کہہ لیں. زندگی میں بظاہر جو چیزیں ہمیں نہیں ملتی ہماری ایفرٹ اور کاوش کے باوجود, تو وہ کہیں نہ کہیں سے اور جگہ سے ہمیں ملے گی. وہ ٹھیک ہے. تو یہ یاد رکھیں سفرنگ یوز نہ کریں, بیکاز فطرت جو ہے وہ آپ کو سفرنگ نہیں دیتی. ٹھیک. آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ میری زندگی گزری ہے اسٹرگل کے اندر, مگر اس اسٹرگل کے اندر آپ کے اندر پازیٹیوٹی, آپ کے اندر ہوپ رہی. دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے, ہو سکتا ہے 5-10 سال کے بعد آپ بالکل بیٹھ جاتے, کوئی پرابلم ہو جاتا, ذہنی ہم ڈپریشن میں چلے جاتے. ہمارے پاس لوگوں کے کیسے کیسے کالز آتی ہیں, آپ ماشاءاللہ فون کر کے بات کر رہے تو ڈسپائٹ دا اسٹرگل یو سروائیوڈ, سو اٹ واز ناٹ سفرنگ. پہلی چیز تو ٹیک اٹ ایز اے پازیٹو تھنگ. اور اللہ تعالیٰ نے جو بھی زندگی دی ہے, جو کچھ دیا ہے, اسٹرائیو فار دا ویری بیسٹ. مگر ایون اف یو کانٹ اچیو اٹ, اٹ ڈزنٹ میٹر. اللہ پہ بھروسہ کرے, جو آپ کے لیے بہتر ہوگا وہ کرے گا. ابھی آپ کالر ہمارے پاس آئی تھی, ذرا اس کے بارے میں بتا دیں. اور بھی ایک ہمارے آفر ہم نے کال لی تھی, اس کو بھی ڈسکس کریں. کالر بھی ہے, لیکن ایک چھوٹی سی بات جو ڈاکٹر معیز نے کی, جو مجھے امپورٹنٹ لگا کہ بہت اچھی بات انہوں نے ایک آپ سے کہی ہے, وہ کرتے ہی اچھی باتیں وہ ویسے, لیکن جو اچھی بات انہوں نے اس وقت یہ کہ دیکھیں انسان کے اندر موٹیویٹنگ فیکٹر یا تو اس کے ڈیفیشنسیز آتا ہے یا نیڈس آتا ہے. تو ہو سکتا ہے آپ کی زندگی میں کوئی نہ کوئی ڈیفیشنسی رہے گی, اس ڈیفیشنسی کی وجہ سے آپ آج تک سروائیو کریں, اپنی ٹانگوں پہ کھڑے, آپ کی آواز میں وہ زور ہے, وہ کہتے ہیں نا وہ ایک کانفیڈنٹ ہے آپ کی آواز کے اندر, اینڈ یو have achieved a very successful and a life that you have been putting efforts in. So I think you should be thankful about your health. ایک چیز میں ان کو ایڈوائز کروں گا, تھوڑی سی اپنی اسٹریٹجی کو چینج کریں. یہ انٹرپرینورشپ پہ آ جائیں, یعنی ان کو سمجھا دو انٹرپرینور کیا ہوتا ہے, اور اگر اس کو شروع کریں تو یہ ان کی کوالٹی آف لائف ول ڈیفینیٹلی بھی بیٹر. کوالٹی آف لائف ول ڈیفینیٹلی بیٹر. اب انٹرپرینورشپ یہاں پر تو سمجھانے سے ٹائم بھی کم ہے. آپ ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں, گریجویٹ ہیں, جمعرات کو آئیں, بیٹھیں گے, باتیں پیئیں گے, اور باتیں کریں گے اور چائے پیئیں گے. میں کہا باتیں کریں گے اور چائے پیئیں گے. دیکھیں کھانے پینے کی بات پہ میری ذرا زبان سلپ آتی ہے. ہمارے نجف الحسن صاحب ہیں لاہور سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ جی میں ٹھیک ٹھاک ہوں بالکل. میرا ایک کوشچن ہے, میں بچپن میں کافی بیمار پڑ گیا تھا, تو اس وقت مجھے خواب آیا تھا کہ وہ خواب اس قسم کا تھا کہ میں نے نا کوئی ایسا کہ بڑی چیز, ایک بہت بڑا لاس کر دیا جس کی وجہ سے نا کوئی زندگی میں بہت بڑی پریشانی آ گئی ہے. وہ میں ڈریم آج تک سمجھ نہیں سکا. مجھے لگا جیسے میں نے کوئی بہت بڑی تعداد میں دہی گرا دی ہے, اس قسم کا کچھ تھا. تو وہ جو خوف ہے نا وہ ابھی بھی میرے دل میں ہے کہ میں نے مطلب آئی ول ڈو سم تھنگ جس کی وجہ سے بہت بڑا لاس ہو. تو آپ کوئی کہ اپنی زندگی میں ڈیسیژن لینے سے ڈر رہے ہیں, کوئی بزنس سٹارٹ کرنے سے یا کوئی رسک لینے سے ڈرتے ہیں؟ میرے جو خواب ہوتے ہیں وہ بڑے پیسمسٹک قسم کے ہوتے ہیں. مطلب میں ایگزام میں بیٹھا ہوں تو ایگزام کا پرچہ حل نہیں ہو رہا, جاب کے لیے جا رہا ہوں تو وہ جواب نہیں دے پا رہا. ایک چیز اور میں نے ڈسکس کرنا ڈاکٹر معیز سے, وہ یہ ہے کہ میرا بڑا عجیب سا ایک انٹیسٹینل ڈس آرڈر ہے, کہ یہ تقریباً 3-4 سال ہو گئے ہیں کہ جب بھی میں کچھ پڑھنے کے لیے بیٹھتا ہوں, چاہے وہ میرا فیوریٹ ناول ہو, چاہے وہ نیوز پیپر ہو, چاہے میں کورس بک ہو, تو فوراً ہی میرے پیٹ میں گڑبڑ سی محسوس ہوتی ہے, مجھے باتھ روم جانا, آئی ہیو ٹو رش ٹوورڈ دا باتھ روم. تو یہ میں 3-4 سال سے پرولونگ ہوتا جا رہا ہے. میرا اسٹڈی کیریئر بھی کافی خراب ہو گیا ہے, میں آگے جاب کرنی ہے. تو کائنڈلی اس پہ ذرا. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ فار یور کال. پہلی چیز یہ کہ بچپن کے اندر تھوڑا سا جھانکنا پڑے گا. ان کو فیئر آف فیلئر ہے بہت زیادہ. اچھا, فیئر آف فیلئر ہے, ٹھیک ہے, جو بار بار خواب میں انہوں نے دیکھا ہے دہی گرا دیتا ہوں میں, اور یہ فیئر ابھی بھی چلا رہا ہے. اس وجہ سے زندگی میں کوئی اہم فیصلہ نہیں کر پاتے, کوئی لیپ نہیں لیتے, کوئی جمپ نہیں لیتے. اسٹڈیز میں بھی ہی از اے پرسن ہو لیوز لائف ویری کاشیسلی. ٹھیک ہے نا, جیسے ہمارے وزیر جب نکلتے ہیں تو چاروں طرف گارڈ ہوتے ہیں, اور عام آدمی جو بیچارہ اکیلا, یہ اس کی طرح ہے. سیکنڈلی ہی ہیز اے پرابلم ڈیفینیٹلی سائیکوسومیٹک, جو پیٹ میں اس کو ہوتا ہے, ہی نیڈس ٹو بی ٹریٹڈ. تو ادھر کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکائٹسٹ سے ریفر کریں. ہم سے ملنے لاہور نیکسٹ ویک, ہم لاہور ہوں گے نیکسٹ ویک ہم لاہور میں. تو آپ پلیز اگر چاہیں تو 0345 پر کال کر کے اپوائنٹمنٹ لیں, بیکاز اریٹیبل باؤل سنڈروم میں بھی اکثر کوئی انسان اریٹیبل باؤل سنڈروم ہو سکتا ہے نہ ہو, اس کو آئی بی ایس نہ ہو, مگر پاسبل ہے کہ جہاں سٹریس آتا ہے یا کوئی چیلنج, دیکھیں نا خواب بھی اسی طرح ہے, جہاں کوئی چیلنج آئے گا, سٹریس ذرا سا بھی ہوگا پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی لنک جو ہے اس کو کاٹنا پڑے گا. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا, جس سے بالکل ٹھیک ہو سکتے ہیں یہ. اب کچھ چیزیں آپ کو کرنی تو پڑیں گی, تو آئدر یو ٹیک این اپوائنٹمنٹ. اگر آپ نہیں مل سکتے ڈاکٹر معیز سے فار اینی رائم اور ریزن, واٹ یو کین ڈو از آپ کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکائٹرسٹ سے جا کے کنسلٹ کریں, اینڈ پلیز گو فار انالیسز, اور دیکھیں وہ آپ کو کیا بتاتے ہیں کہ فرام وٹ تھنگ آر یو سفرنگ رائٹ ناؤ. اور
میں بڑی معذرت کے ساتھ جی، جن کے ای میل ہے بڑی معذرت ہے جی، معاف کر دیں، ختم ہو گیا ٹائم، رہ گئی ساری ای میل، کروں تو میں